السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم بالا غل اولا بی کمالی ہی کشف دجا بی جمالی ہی حسنت جمیع خسالی ہی صلو علیہ وآلہ سو حاجتیں پوری ہونے کا وظیفہ رحمت عالمیان سرور ذیشان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے جو شخص یومیہ مجھ پر سو مرتبہ درود بھیجے گا اللہ اس کی سو حاجات پوری فرمائے گا یعنی ان میں سے 70 آخرت کی اور 30 دنیا کی حاجات ہوں گی درود خان کا بدن مٹی نہیں کھا سکتی وہ لوگ جو اپنے اوقات درود شریف میں مستغرق رکھتے ہیں ان کے بدن کو مچھی نہیں کھا سکتی رسول اللہ حبیب اللہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ یا رسول خدا یا حبیب اللہ کرو رو درود